आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर मोहम्मद अकील शहजाद और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे बुर्ज सौर टॉरस बर्क राशि को 2023 के हवाले से सियारगान की क्या तब्दीलियाँ आएंगी और बुर्ज सौर जो कि 21 अप्रैल से 21 मई के दरमियान भी जिनकी भी बर्थ होगी उनका शमसी बुर्ज सन चार्ट बुर्ज सौर टॉरस होगा। और इसके अलावा बुर्ज सौर के जो दोस्त बुरूज हैं जो इसके हैं वो हैं बुर्ज सुमला, बुर्ज जद्दी, सुमला विर्गो, जद्दी कैप्रिकॉन और पाइसिस हूत। इसके अलावा इसके जो दुश्मन बुरूज हैं वो होंगे बुर्ज असद लियो, बुर्ज कोस सैगिटेरियस और बुर्ज मीज़ान लिब्रा। और प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले मैं नाज़रीन से एक बात करता चलूँ कि एस्ट्रोलॉजी इज़ अ साइंस, एस्ट्रोलॉजी इज़ अ गाइडेंस। ज़ाइचे में सियारगान की क्या पोजीशन होती है, क्योंकि ज़िंदगी में ज़ाइचे में ज़िंदगी के तमाम पहलुओं को 12 घरों से देखा जाता है। हर घर अपनी एक एक अलग मंसूबात से जुड़ा हुआ है यहाँ पे। और इसके अलावा अगर हम देखें तो बुर्ज सौर का जो मजाज है इसका अपना मजाज जो है वो मिट्टी है, ठंडा मजाज है इसका। और इसकी जो मजाज की दोस्ती है वो पानी बुरूज के बुर्जों से होती है, यानी कि इनके मजाज आपस में मिलेंगे। जैसे मिट्टी बुरूज के और भी बुरूज हैं, बुर्ज सौर, बुर्ज सुमला, बुर्ज जद्दी। और इसके अलावा पानी जो बुरूज हैं वो हैं बुर्ज सरतान, बुर्ज अकरब और बुर्ज हूत पाइसिस। इनकी आपस में इन बुरूज का आपस में मजाज मिलेगा। बाकी जो बुरूज हैं जिनका मजाज है आतशी और हवाई, इन बुरूज के साथ इनका मजाज नहीं मिलेगा, चाहे उसका आपस में कोई भी रिश्ता क्यों ना हो। तो बात कर रहा था कि ज़ाइचे में तमाम पहलुओं को 12 घरों से देखा जाता है। तो ज़ाइचे में हर घर अपनी अपनी एक इंपॉर्टेंस रखता है। अब बुर्ज सौर टॉरस इसका मालिक सियारा ज़ुहरा है, वीनस। और एस्ट्रोलॉजी में इल्म नजूम में सबसे मोहब्बत वाला सितारा बुर्ज सियारा ज़ुहरा माना जाता है, क्योंकि वीनस ज़ुहरा इज़ अ काइंडनेस, लव, एक स्मूथनेस है और एक खूबसूरती है, आर्ट है, सॉफ्टनेस है, पैशन है, ब्यूटी है। आपकी फ़न एक्टिविटीज़ जितनी भी हैं, आपकी ये लग्जरीज़ की लाइफ जितनी भी है, ये तमाम ज़ुहरा सियारे से मंसूब है। आपकी इंजॉयमेंट, आपकी एक्टिंग, आपका सिनेमा, आपका फास्ट फूड, फैशन, खूबसूरत कपड़े, खूबसूरत डेकोरेशन, किसी भी चीज़ की आप करें, ब्रांड के तमाम काम या ब्रांड की सारी चीज़ें पहनना ओढ़ना, ये तमाम ज़ुहरा के मंसूब होता है। अब क्वेश्चन तो ये है कि तमाम एस्ट्रोलॉजर्स रात बताना मुनासिब नहीं समझते, क्योंकि जो बुर्ज सौर है वो 21 अप्रैल से 21 मई के दरमियान है। ये इनका शमसी बुर्ज है, सन चार्ट है। देखें, आप अपना कमरी ज़ाइचा लाजमी मालूम करें, और जब तक आपको आपका बर्थ चार्ट जो कि टाइम से निकलता है कि आप किस टाइम पैदा हुए हैं, उस टाइम ज़रूरी नहीं कि आपका बर्थ चार्ट भी बुर्ज सौर टॉरस ही हो। आप अपना बर्थ चार्ट लाजमी देखें और उसमें देखें कि ज़ुहरा सियारे की पोजीशन कैसी थी। देखें, हर सियारा दो तरह के असर रखता है, प्लस भी और नेगेटिव भी। अगर सियारा बर्थ चार्ट में अच्छी पोजीशन में पड़ा है तो तमाम जिंदगी उस सियारे की निस्बत से उस सियारे के हवाले से आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और अगर बर्थ चार्ट में पैदाई दर्जे में वही सियारा अच्छा नहीं पड़ा तो आपको उसके नेगेटिव रिजल्ट मिलेंगे। लिहाजा ये चीज़ सिर्फ और सिर्फ आपको बर्थ चार्ट पैदाई जायचे से ही पता चलेगी। ये बात एस्ट्रोलॉजर्स रात बताना मुनासिब नहीं समझते। अब ज़ुहरा सियारा वीनस को आपको मैंने खसूसियात बताई। अब देखिए, ज़ुहरा अगर अच्छा पड़ा हुआ ना आपके ज़ाइचे में तो ये आपको मोहब्बत में कामयाबी दिलवाता है, जल्दी शादी करवा देता है। और उसके अलावा आपकी ज़िंदगी में शोहरत, रुपया, पैसा और दिली सुकून, कोई भी काम करके जिससे आपको दिली सुकून हासिल हो, ये ज़ुहरा से मंसूब होता है। दौलतमंद बनाता है, आपका इज़्ज़त और मर्तबा बुलंद करता है, खाने पीने की चीज़ों की तरफ रग़बत दिलवाता है। शायर होते हैं ऐसे अफराद। और अगर यही ज़ुहरा आपके बर्थ चार्ट में अच्छी पोजीशन में नहीं होता तो ऐसे अफराद नमूदो नुमाइश करने वाले होते हैं, सुस्त रवि होते हैं, माली नुकसान, जहन में अजीबो गरीब ख्यालात, बदनाम, शौक़, मस्खरा टाइप, फजूल गुफ्तगू करने वाला, घरेलू और ज़वाजी सुख से महरूम, जो भी काम करेगा उसमें नुकसान उठाएगा। ऐसे अफराद अक्सर शराबी भी होते हैं और काहिल भी होते हैं। और ये तमाम चीज़ें ज़ुहरा सियारे से मंसूब है। देखिए, ज़ुहरा दो तरह के फल देता है, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। अच्छा पड़ा है तो सारी ज़िंदगी अच्छा फल देगा। जब इसका दौरे अकबर या दौरे असगर आएगा तो उसमें ये अपने बहुत ज़्यादा रिजल्ट देगा। ये ज़ाइचे से, बर्थ चार्ट से सारी चीज़ें पता चलती हैं। तो मौजूदा हम अपने इस प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे बुर्ज सौर को डिस्कस कर रहे हैं कि जिनका कमरी ज़ाइचा बुर्ज सौर है या जिनके नाम के जो हरफ हैं वो आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ नहीं पता तो आप इसमें परेशान ना हो। डेट ऑफ बर्थ अगर नहीं पता तो दो तरीक़ों से आप अपना बर्थ चार्ट मालूम कर सकते हैं। उसमें नंबर 1 जो तरीका है वो आप ये है कि जिनके नाम का पहला हरफ बे मैंने बकरी या वाओ इनका ये अगर नाम है तो
دونوں کی عدد پہلے نام کے پہلے حرف کا اگر یہ لفظ ہے بے یا وا تو آپ برج سور ٹورس پڑھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ اس کا ایک اور بھی اسٹرالوجی میں بڑا اچھا طریقہ ہے کہ آپ اپنے نام کی عدد علم العداد کے حوالے سے اپنے نام اور اپنی والدہ کے نام کی عدد جمع کریں, جو بھی رفع ابجد کے حساب سے جو عدد بنتے ہیں دونوں کے ناموں کو عدد نکال کے ان کو جمع کریں, جو بھی آئے اس کو 12 پہ تقسیم کریں. 12 پہ تقسیم کر کے جو نیچے رزلٹ بنے گا وہ دیکھیں 1 ہے 2 ہے 3 ہے وہ 12 تک آئے گا. جو بھی ہوگا نا آپ نے اس کو اپنا برج ماننا. تو یہ بہتر طریقہ آپ کے نام اپنے نام کے حرف کا پہلے حرف سے آپ اپنا جو ہے نا وہ یہ قمری زائچہ دیکھ سکتے ہیں. تو 2023 میں دیکھیں کیا زیادگاہ نظر کرتے ہیں برج سور میں. آج ہم اس پہ ایک مختصر سا تبصرہ کرتے ہیں. برج سور ٹورس زائچے میں پہلا گھر برج زہرہ سیارے سے منسوب ہے, اور اسی طرح چھٹے گھر کا مالک سیارہ وہ بھی برج زہرہ سے منسوب ہے. تو پہلا گھر آپ کا زائچے میں ہوتا ہے آپ کی پرسنالٹی, آپ کی شخصیت, آپ کے ہر نئے کام کرنے کا آغاز. کوئی بھی آپ نیا کام اگر شروع کرتے ہیں اس کا تعلق پہلے گھر سے ہوتا ہے. پہلا گھر آپ کا ایٹیچیوڈ, آپ کا اورا, آپ کی پرسنالٹی, آپ کا پہننا اوڑھنا, آپ کا لوگوں سے ملنا, آپ کا بیہیو, یہ زائچے میں پہلے گھر سے کاؤنٹ ہوتا ہے. پہلا گھر اگر آپ کا زائچے میں مضبوط پڑا ہوا ہے, اس کا مالک سیارہ اگر مضبوط ہے تو آپ کی پرسنالٹی بہت اچھی ہوگی. آپ کی طرف لوگ رغبت کریں گے, آپ لوگوں پر غالب ہوں گے. اور اگر یہی پہلا زائچے میں گھر اچھا نہ پڑا ہو تو لوگ آپ پر غالب ہو جائیں گے. اگر آپ کا نقصان ہو رہا ہے تو اس کی بھرپائی ہونا مشکل ہو جاتی ہے. تو پہلا گھر کا تعلق آپ کے پرسنالٹی سے ہے. اسی طرح زہرہ کو ملا ہے چھٹا گھر آپ کا مقدمہ, بیماری, دشمنی, ٹھیک ہے, آپ کی کورٹ لیٹیگیشن. لیکن چھٹا گھر آپ کی نوکری, آپ کی ملازمت سے بھی ہے, کیونکہ برج سور والے جو ملازمت پیشہ افراد ہیں وہ چھٹے گھر کی منصوبات کے حوالے سے دیکھیں گے کہ چھٹا گھر نوکری کے حوالے سے ان کا کیسا جا سکتا ہے. اور چھٹے گھر کا تعلق آپ کا منسٹری سروس سے بھی ہوتا ہے, میڈیسن سے ریلیٹڈ بھی ہوتا ہے. چھٹا گھر آپ کا کرائم بیٹ سے بھی ریلیٹڈ ہوتا ہے. چھٹا گھر جو سا ہے آپ کا ان کافی چیزوں سے منسوب ہوتا ہے. آپ کے نوکر چاکر سے بھی, آپ کا پیٹ کا حصہ جتنا بھی آتا ہے اس سے بھی منسوب ہوتا ہے. تو زہرہ جو سا نا سارا سال 12 برجوں میں اپنی گردش مکمل کرے گا. زہرہ اگر دیکھا جائے تو سال کے آغاز میں تو 9ویں گھر میں بہت اچھی پوزیشن میں موجود ہوگا. یعنی کہ آپ کی شخصیت جو سی ہے مذہب کی طرف بہت زیادہ اٹیچ ہوگی, دینی کتابوں کی طرف آپ بہت زیادہ راغب ہوں گے, بہت زیادہ انٹرسٹ رکھیں گے, اور دین کے متعلق معلومات بہت زیادہ شوق اکٹھی کرنے کا شوق رکھیں گے. یعنی کہ 9ویں گھر سے جڑا ہوا ہے. اس کے بعد یہ 22 جنوری سے 10ویں گھر میں آ جائے گا. 10ویں گھر میں بھی اس کو بہت اچھی بلندی ملے گی, شخصیت کو بھی بہت اچھی بلندی ملے گی. آپ کی کوئی بھی کام کریں گے آپ کا کام ہوگا. اور ساتھ ساتھ زہرہ آپ کے چھٹے گھر سے بھی منسوب ہے, نوکری, ملازمت, ٹھیک ہے, ان سب چیزوں سے بھی, صحت میں بھی بہت اچھی بہتری رہے گی آپ کی. اس کے بعد اگر دیکھا جائے تو یہ 15 فروری سے 12 مارچ تک کیا نام ہے اس کا 11ویں گھر میں آ جائے گا. یہاں پہ زہرہ کو شرف ہوتا ہے. شرف مین بلندی. دیکھیں یہاں پہ نا 11واں گھر جو ہے نا آپ کی وابستہ امیدوں کا ہے, آپ کی نیٹ ورکنگ ہے, آپ کے بڑے بھائی کا, دوستوں سے. تو یہاں پہ جب یہ بلندی پہ ہوگا تو یہاں پہ آپ کی یہ وابستہ امیدیں پوری کرے گا. جو 2023 میں اگر آپ اپنے آپ سے لگائے بیٹھے ہیں نا تو یہاں پہ اس کے وہ امیدیں پوری کرنے کا ٹائم سٹارٹ ہوا جاتا ہے. تو بہت اچھا, یعنی کہ یہاں پہ یہ رہے گا. نوکری میں پروموشن ہو سکتی ہے آپ کی, اگر آپ بے روزگار ہیں یہاں پہ نوکری مل سکتی ہے. صحت یابی ہوگی آپ کو یہاں پہ. اگر آپ کسی کورٹ لیٹیگیشن میں آپ یہاں پھنسے ہوئے ہیں تو یہاں پہ آپ کو جیت ہو سکتی ہے. اس کے بعد زہرہ دیکھا جائے وینس تو آپ کے 12ویں گھر میں آ جائے گا تقریباً 12 مارچ سے 3 اپریل کے درمیان. یہاں پر یہ تھوڑے سے نوکری میں, باس, آفس, دفتری معاملات میں باس سے, آفس سے, یہاں پہ یہ جو بھی چھٹے گھر کی منصوبات ہیں نا جو میں آپ کو بتا چکا ہوں اس میں تھوڑی سی ناقص کرنے جو ہے. آفس میں ہو سکتا ہے باس کے ساتھ آپ کا کچھ جھگڑا ہو جائے, آپ یہاں پہ ملازمت سے نکالے بھی جائیں. تو کوشش کریں جب آپ کو پتہ ہو اسٹرالوجی کا گائیڈنس آپ کو پتہ ہو کہ جب یہاں پہ یہ واپس زیر ہونا تو آپ کچھ خاموشی اختیار کریں. اس کے بعد کچھ دنوں بعد یہ زہرہ جونس ہے وہ 6 اپریل سے اپنے گھر, پہلے گھر میں, لگن میں, عروج میں آ جائے گا. بہت اچھی پوزیشن میں ہوگا. یہاں پہ اپنے گھر والے تو عروج میں ہوگا, آپ اپنی من مانی کریں گے. کیونکہ آل اوور اگر دیکھا جائے نا 2023 برج سور والے تو زحل جونس ہے 2.5 سال 9ویں گھر میں رکے رہا ہے. تو یہ 7.5 سال ان کے زہرہ وینس ٹورس والوں کے ویسے بھی بہت اچھے گزر گئے ہیں, 2.5 سال گزر گئے ہیں. تو اسی سال 2023 میں زحل ان کے 17 جنوری سے 10ویں گھر میں آ جائے گا. بہت اچھی پوزیشن میں آ جائے گا یہاں پہ. یعنی کہ یہاں پہ آپ کو بہت اچھا عہدہ ملنے والا ہے. 10ویں گھر میں اگر زحل آئے گا تو کاروبار کی پوزیشن بہت اچھی ہو جائے گی. نیا کاروبار اگر آپ کرنے کا پلان کر رہے ہیں, آپ کو یہ بڑی ضرورت ہے, اس میں کامیابی دلوا سکتا ہے. تو یہ اب 17 جنوری سے 2.5 سال زہرہ برج سور میں ہی 10ویں گھر میں موجود رہے گا برج سور والوں کے لیے. تو ابھی ان کے 5 سال بھی باقی ہیں
اگر اپنی زندگی میں کوئی پلاننگ کر رہے ہیں، کوئی گھر لینے کی، کوئی گاڑی لینے کی، کوئی باہر کی پلاننگ کر رہے ہیں، تو یہ زحل کے ان 7.5 سالوں میں یہ کر سکتے ہیں، کیونکہ 2.5 سال گزر گئے، 5 سال رہ گئے، تو یہ اچھے رزلٹ یہاں پہ دے گا. مانا زحل ایک سست سیارہ مانا جاتا ہے، مگر یہ آہستہ آہستہ آپ کو آپ کی منزل تک پہنچا سکتا ہے. اس کے بعد زہرہ کی بات ہو رہی تھی. زہرہ اس کے بعد برج جوزا میں، برج سرطان میں اچھا رزلٹ دے گا کہ 7 جولائی سے نا 22 جولائی اس دوران یہ چوتھے گھر میں آئے گا. یہاں پہ پھر وہی چھٹے اور پہلے گھر کی منصوبات کی جو آپ کو بتائی ہیں، یہاں پہ تھوڑا سا ڈسٹربنس رہے گی. باقی آل اوور یہ بہت اچھی پوزیشن میں رہے گا. 29 نومبر سے یہ اپنے گھر چھٹے گھر میں آئے گا. چھٹے گھر میں تو اچھا نہیں ہوتا، مگر اس کا اپنا ہی گھر ہے، یہاں پہ اس کو حالت عروج میں ہوگا. نوکری اور اس کے علاوہ کھانے پینے کی طرف نوکری میں پروموشن ہو سکتی ہے. اچھی نوکری گزرے گی اس پورا سال آپ کا. ٹھیک ہے، ملازمت پیشہ افراد کے لیے اچھا سال گزر سکتا ہے یہاں پہ. اور اس کے علاوہ اینڈ پہ تھوڑا سا اوائڈ کیجیے گا، کیونکہ چھٹے گھر میں جب زہرہ آپ کے موجود ہوگا نا، بے شک اپنے گھر حالت عروج میں ہے، تو آپ نے یہاں پہ نا باہر کے کھانے پینوں سے پرہیز کرنا. آپ یہاں پہ بیمار ہو سکتے ہیں، بد پرہیزی ہو سکتی ہے آپ کو. اس کے علاوہ کیونکہ مشتری جو ہے نا، مشتری ان کا سال 2023 میں 22 اپریل سے 12ویں گھر میں آ جائے گا. لیکن مشتری یہاں پہ نا 12ویں گھر میں جب آئے گا نا، ابھی تو سال کے آغاز سے لے کر 21 اپریل تک یہ 11ویں گھر میں ہی رہے گا، اپنی حالت عروج میں. لیکن 22 اپریل سے یہ 12ویں گھر میں آ جائے گا. تو جب 22 اپریل سے 12ویں گھر میں آئے گا، وہاں سے مشتری اب 180 کے زاویے سے چھٹے گھر کو دیکھے گا. تو یہاں پہ کوشش کیجیے کسی سے لڑائی جھگڑا مت کریں، کیونکہ زہرہ جن کا ویسے بھی سٹار ہوتا ہے، وہ سور کے افراد، وہ لڑائی جھگڑے کی طرف راغب نہیں ہوتے. ان چیزوں کو وہ بالکل ڈس لائک کرتے ہیں. بالکل اگر کہیں لڑائی بھی ہو رہی ہے، وہ پاس جانا پسند نہیں کرتے، کیونکہ یہ ہے ہی محبت کا سیارہ. ٹھیک ہے، یہ ایسے لوگ جو سے ہوتے ہیں نا، اچھی محفل میں جہاں خوشگپیاں، فن، اس طرح کی چیزوں میں رہنا پسند کرتے ہیں. لیکن کوشش کریں یہاں پہ کہ برا وقت آتے ہوئے پتہ نہیں چلتا، تو اپنے آپ کو لڑائی جھگڑے سے بالکل دور رکھیں، کیونکہ یہاں پہ ایسی پوزیشن بن سکتی ہے کہ آپ کسی مقدمے میں بلا وجہ پھنس جائیں، یا آپ کو کسی کورٹ لیٹیگیشن کا یہاں پہ سامنا کرنا پڑ سکے. تو اگر ایسی پوزیشن بنے تو آپ یہاں پہ مشتری سے ریلیٹڈ زرد رنگ کی اشیاء کا یہاں جو میں رات والے دن صدقہ دیں. تو زہرہ جو ہے سال کے آخر میں، پھر 2023 میں 25 دسمبر سے آپ کے 7ویں گھر میں آ جائے گا. آل اوور زہرہ پہلے اور چھٹے گھر کا مالک ہے. پرسنالٹی، نوکری، ملازمت، مقدمہ، ان چیزوں کے حوالے سے بہت اچھی خوشخبری رہے گی. قرضے کا بھی گھر چھٹے گھر سے منسوب ہوتا ہے. تو قرضہ جو لوگ قرضہ لے کے اگر بزنس میں انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں یا کوئی کام کرنا چاہ رہے ہیں، تو آپ یقین کریں زحل آپ کے 10ویں گھر میں، آپ شارٹ انویسٹمنٹ سے بھی اگر کوئی کام کریں گے نا قرضہ لیے بغیر بھی، تو اللہ تعالیٰ اس میں برکت فرمائے گا. تو کوشش کیجیے کہ سیارگان کی اچھی پوزیشن سے یہاں پہ فائدہ اٹھائیں. اس کے بعد زائچے میں اگر دیکھا جائے، آپ کا دوسرے گھر کا مالک سیارہ اور 5ویں گھر کا مالک سیارہ. دوسرے گھر کا مالک سیارہ جو سا زائچے میں ہے وہ سیارہ عطارد ہے، اور 5ویں گھر کا بھی مالک سیارہ عطارد ہے. اب زائچے میں دوسرا گھر آپ کا کنبہ، فیملی، آپ کی دولت، انکم، آپ کی یعنی کہ ہسٹوریکل نالج سے ریلیٹڈ ہوتا ہے. اب آپ کے دماغ میں جو میموری ہے اس سے بڑا یہ چیز افیکٹ کرتی ہے. اور عطارد سیارہ ویسے بھی تعلیم سے جڑا ہوا ہے. جتنی بھی تعلیم آتی ہے، تعلیم و تجارت آتی ہے، وہ ساری عطارد سیارہ سے منسوب ہوتی ہے. اور لکیلی یہاں پہ برج جوزا آپ کا زائچے میں دوسرا گھر ہے، اور دوسرا گھر کا تعلق میں بتا چکا ہوں، آپ کی آواز سے بھی ریلیٹڈ ہوتا ہے، آپ کی گفتگو سے بھی ریلیٹڈ ہوتا ہے دوسرا گھر. اور اسی طرح زائچے میں 5واں گھر آپ کی تعلیم سے منسوب ہے. 5واں گھر آپ کی فن ایکٹیویٹیز، آپ کا میڈیا، سوشل میڈیا جتنا بھی آتا ہے، یہ تمام آپ کا 5ویں گھر سے منسوب ہے. آپ کی یہ ڈرامہ، فلمی دنیا تمام 5ویں گھر سے منسوب ہے. آپ کی اولاد کا تعلق زائچے میں 5ویں گھر سے ہے. اگر اس کے علاوہ ہنسی خوشی، مذاق، امتحانوں میں کامیابی دیکھنی ہو تو سب 5ویں گھر سے دیکھی جاتی ہے. 5ویں گھر کا تعلق پالیٹکس سے بھی ہوتا ہے. 5ویں گھر کا تعلق یہاں پہ آپ کے ان ایکسپیکٹڈ گین سے بھی، پرائز بانڈ، لاٹری، جوا، یہ تمام چیزیں زائچے میں 5ویں گھر سے منسوب ہوتی ہیں. تو اس کا مالک سیارہ عطارد یہ بھی پورا سال 2023 12 برج میں اپنی گردش مکمل کرے گا. تو ہم اس کو مختصر سا دیکھ لیتے ہیں کہ یہ ناقص کن ایام میں ہوگا. یہ ناقص ہوگا تقریباً برج حمل میں آئے گا. یہ 31 مارچ سے 20 اپریل، اس دوران یہ 12ویں گھر میں ہوگا. اس کے بعد یہ ناقص ہوگا 25 جولائی سے 22 اگست. اور اس کے علاوہ یہ تقریباً باقی سارا سال یہ بہت اچھا رزلٹ دے گا. اچھی پوزیشن میں موجود ہے. جو میرے ناقص ایام تھے وہ میں نے آپ کو بتا دیے ڈیٹ وائز. باقی سارا سال یہ عطارد سیارہ بہت اچھی پوزیشن میں گردش کرے گا. روپے پیسے کی آمد و رفت لگی رہے گی. لیکن ایک بات بتاتا چلوں کہ کچھ یہاں پہ نا آپ کو دیکھیں، برج سور والوں کے لیے نا یہ سال
मुश्तरी की वजह से 50-50 कभी खुशी कभी गम में भी सिस्टम यहाँ पे चलेगा, क्योंकि मुश्तरी 12वें घर में जब आ जाए ना आपके, तो आमदन जितनी भी होगी ना आपकी, ये अखराजात ज़्यादा कराएगा। और उसके बाद उसके साथ साथ मुश्तरी के साथ 12वें घर में राहु भी साथ मौजूद है, राहु साया, ठीक है। ये एक दोनों सियारगान अगर आपस में मौजूद है तो यहाँ पे ये अखराजात ज़्यादा कराएगा। हॉस्पिटल की तरफ आपके अखराजात ज़्यादा हो सकते हैं, कुछ इस तरह के, यानी कि बीमार हो सकते हैं, आपको कोर्ट लिटिगेशन बन सकती है, यानी कि आमदन कम अखराजात ज़्यादा करेगा। तो यहाँ पे ऐसे सिस्टम बन सकते हैं, तो आपने घबराना नहीं है, क्योंकि बाकी ऑल ओवर स्टार आपके बहुत अच्छे पड़े हैं। खाली एक मुश्तरी के ख़राब होने से जायचे में कोई ज़्यादा तब्दीलियाँ नहीं आएंगी, मगर कोशिश करें कि जिन चीज़ों का पता लगे कि जिनमें नुकसान हो सकता है, और उन चीज़ों में आप उन मामला में ना पड़ें, जैसे कोई लड़ाई झगड़ा हो गया, कोई कोर्ट लिटिगेशन हो गई, और कर्जा लेने का बिला वजह आप मत सोचें कि मैं भैया लूँ, इन चीज़ों से आपने वाइट करनी। बाकी ऑल ओवर 5वें घर का भी मालिक सियारा तारद है, तो जो नाकस याम है उन याम में आपका रिजल्ट अगर आ रहा है तो वो कोशिश कीजिए, उनमें याम में अच्छा नहीं आ सकता, ठीक है। बाकी ऑल ओवर जो सारा साल अच्छी पोजीशन इसकी रहेगी, उसमें रिजल्ट भी अच्छा आएगा, औलाद की तरफ से भी अच्छी खुशखबरी मिलेगी, औलाद का साथ रहेगा आपके साथ। उसके अलावा प्राइज बोर्ड लॉटरी के हवाले से बहुत अच्छा रहेगा ये, क्योंकि जोहल देखें 2 बड़े मेजर सियारगान हैं, जोहल और मुश्तरी, ये बड़े सियारगान हैं। इसलिए बड़े माने जाते हैं क्योंकि ये घर में ज़्यादा टाइम पीरियड गुजारते हैं। जोहल 2.5 साल यहाँ काम करेगा। जोहल अगर अच्छा पड़ा है ना जिस घर में, उस घर की मनसूबात के हवाले से आपको 4 चांद लगा सकता है। तो बाकी छोटे सियारगान अब पोजीशन जल्दी बदलते रहते हैं। अतारद सियारा 20-25 दिनों बाद अपना घर बदल लेता है, क्योंकि इसने पूरे साल में 12 घरों में अपनी गर्दिश मुकम्मल करनी होती है। तो बे औलाद जो उनसे हैं वो बुर्ज सौर वाले, वो इंशाल्लाह ताला औलाद की भी औलाद से भी फैज़ पा सकते हैं। इसके अलावा इम्तिहानों में कामयाबी, मेहमान नवाजी, हंसी खुशी, इन तमाम चीज़ों से आपको बड़ा ज़बरदस्त किस्म का फ़ायदा हासिल हो सकता है। हाँ जी, अतारद भी अच्छा पड़ा हो और मुश्तरी और जोहल 10वें घर में आ लेते हैं, रूज में हो, और बिज़नेस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर कुछ सौर वाले, टॉरस वाले अगर कोई स्टडी ऑफ इंस्टीट्यूट ओपन करना चाह रहे हैं तो आपको इसमें बड़ी ज़बरदस्त कामयाबी मिल सकती है। कोई अकेडमी खोलें या कोई स्कूल का टाइप अगर आप सोच रहे हैं तो ये बड़े अच्छे ज़बरदस्त मौके हैं कि आपको इसमें कामयाबी मिल सकती है। इसके बाद आइचे में अगर देखा जाए तीसरा घर वो सरतान। अब ये सरतान का मालिक है कमर। कमर एक एस्ट्रोलॉजी में नजूम में 23 तरीन सियारा माना जाता है। सियारा कमर पूरे माह में ही, वाहिद सियारा जो एक माह में 12 बुर्जों में गर्दिश मुकम्मल कर लेता है। तो ये जंतरी में दर्ज झैल है कि सियारा कमर सिर्फ आपने देखना जब आपके चौथे, 8वें और 12वें घर होगा, यहाँ पे कुछ नाकिस होगा, बाकी ऑल ओवर ये 8 बुर्जों में अच्छा फाली देगा। क्योंकि जायचे में तीसरा घर आपके छोटे बहन भाई, आपके अजीज, आपके दोस्त, आपके रिश्तेदार, आपकी हिम्मत, देखिए हिम्मत बहादुरी, ये भी तीसरे घर से मंसूब है। हिम्मत है तो काम करेंगे, तीसरे घर से ताल्लुक इसका। तीसरे घर का ताल्लुक आपकी मार्केटिंग से है, तीसरे घर का ताल्लुक आपकी मैनेजमेंट से है, तीसरे घर का ताल्लुक आपकी ट्रांसपोर्टेशन, आपका शॉर्ट ट्रैवल डिस्टेंस है, तीसरे घर आपका जायचे में न्यूज़ से है, मीटिंग से है। और सबसे बड़ी बात, तीसरा घर जायचे में जो सब हैंड स्किल से मंसूब होता है, हाथों, जो भी जितने भी अफराद हैं, कुछ और टॉरस वाले जो हाथों से काम करते हैं, कोई भी काम कर रहे हैं, टाइपिंग कर रहे हैं, बढ़ाई है, नाई है, कोई भी हेयर कटर है, जो भी काम कर रहे हैं वो सब जायचे में तीसरे घर से मंसूब है। तो ये कमर सियारा बहुत अच्छा तकरीबन रहता है, क्योंकि ये अपना घर अगर नाकिस है तो बहुत जल्दी अपना घर 56 घंटों बाद अपना घर बदल लेता है। तो तीसरे घर के हवाले से आपका जो है तमाम मनसूबात में अच्छी और बेहतरी रहेगी। मीडिया में अगर जो लोग हैं टॉरस वाले, उनका साल बहुत अच्छा गुजरेगा, प्रमोशन भी हो सकती है, रिजल्ट बहुत अच्छे मिल सकते हैं उनको। इसके बाद जायचे में चौथा घर। जायचे में चौथा घर बुर्ज असद, मालिक सियारा सूरज। सूरज पूरा एक माह एक बुर्ज में क्या करता है। तो सबसे पहले हम देख लें कि सूरज जो सा है बुर्ज कोस में जब ये आएगा, ये साल के आगाज से में ही बुर्ज कोस में मौजूद होगा आपके 8वें घर में, और 14 जनवरी को ये 9वें घर में दाखिल हो जाएगा। उसके बाद इसको बुर्ज हमल में होता शर्फ है 14 अप्रैल से 14 मई तक। इन अयाम में शर्फ की वजह से बचत रहेगी। अदरवाइज अगर देखा जाए तो बुर्ज असद मालिक सूरज है। तो चौथा घर आपकी जायदाद है, चौथा घर आपका घरेलू सुख से मंसूब है। हर वो चीज़ जो आपको कंफर्टेबल लगे, आपको ज़िंदगी में आसान लगे, चौथे घर की मंसूबात से मंसूब होती है। चौथे घर का ताल्लुक आपकी वालदा से है। चौथा घर आपका मकान, जायदाद, आपकी ज़री ज़मीन, ज़री रकबा, आपकी गाड़ी, जहाँ पल बढ़कर छोटे बड़े होते हैं, वो आपका चौथे घर से मंसूब होता है। चौथा घर जो भी चीज़ हमें सुख दे वो जायचे में चौथे घर से मंसूब है। घर का सामान जितनी भी सब चौथे घर से मंसूब है। तो देखा जाए तो सूरज सिर्फ साल के आगाज में कुछ दिन नाकिस है, 14 जनवरी से 9वें घर में आ जाएगा। इसके बाद ऑल ओवर ये पूरा साल बहुत अच्छा कर देगा। गुड्स और टॉरस वाले
دیکھا جائے تو زحل کا تعلق تو نہیں ہے، زحل 10ویں گھر میں پڑا ہے، لیکن زحل 10ویں گھر میں بیٹھا 7ویں گھر کو پوری نظر سے دیکھے گا، اینیمی بروج ہے اس کا. مگر یہ آپ کو اس سال اگر آپ گھر نہیں ہے کوئی، تو آپ رینٹ پہ رہ رہے ہیں، تو کوئی آپ کو گروی گھر ہے یا کوئی پلاٹ میں اگر آپ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں نا، اس طرح اگر آپ کوئی پلان بنائیں گے نا تو آپ کو یہ اس میں کامیابی دلوا سکتا ہے. گھر کی نئی چیزیں آ سکتی ہیں، گھریلو سکھ آپ کے ساتھ رہے گا. تو یہ تمام چیزیں چوتھے گھر سے جتنی بھی منصوبہ ہے نا، گاڑی نہیں آپ پرچیز کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس گاڑی نہیں ہے تو کوئی نئی بائک خرید سکتے ہیں آپ، ہو سکتا ہے بائک سے آپ گاڑی بھی آ جائے، کیونکہ زحل 10ویں گھر میں پڑا ہے اور چوتھے گھر کا مالک تقریباً سارا سال اچھا رزلٹ دے گا. تو یہ چیزیں آپ کو میسر ہو سکتی ہیں. اس کے بعد زائچے میں اگر دیکھا جائے تو 7واں گھر اور پہلا گھر. 7واں گھر کی کا مالک سیارہ مریخ ہے. 7واں گھر آپ کا منگنی، شادی، نکاح، آپ کی ازواجی زندگی، آپ کے شراکتی کاروبار سے منسوب ہے. 7واں گھر آپ کا اینیمیز کا بھی ہوتا ہے، دشمنوں کا بھی ہوتا ہے، مقابلے بازی کا بھی ہوتا ہے. اگر آپ نے جیت ہار دیکھنی ہو وہ بھی زائچے میں 7ویں گھر سے دیکھی جاتی ہے. اور اسی طرح اس کا مالک سیارہ مریخ بھی ہے. مریخ ہے اس کا 7ویں گھر کا مالک. اس کا ایک اور گھر بھی ہے، وہ 12واں گھر ہے. تو 12واں گھر زائچے میں اچھا نہیں سمجھا جاتا. 12واں گھر زائچے میں نا آپ کی فضول اخراجات کا ہوتا ہے. 12واں گھر آپ کی پابندیاں، جذباتی معاملات، ٹینشنز، نیند کا نہ پورا ہونا، ان چیزوں سے منسوب ہوتا ہے. گہرائی والی چیزیں، اسپرچول چیزوں سے اس کا تعلق ہوتا ہے. ہڈن سیکرٹس کئی لوگوں کو شوق ہوتا ہے، کئی لوگوں کو ایسے روم جاننے کا شوق ہوتا ہے کہ جو کوئی نہ جانے، جو کہتا ہے کہ بس مجھے اس کا پتہ ہو. ان کا تعلق بھی 12ویں گھر سے ہوتا ہے. تو مریخ جو ان سے ہے نا، وہ دیکھتے ہیں کہ سال کے آغاز میں تو لگن میں ہی پہلے گھر میں موجود ہوگا. تو دیکھیں جب مریخ میں پہلے گھر میں موجود ہوگا نا تو آپ کو یہاں پہ کی ٹینشن دے گا. کس معاملے میں؟ 7ویں گھر کی منصوبات ہے. 7واں گھر کون سا آپ کا؟ 7واں گھر آپ کی ازواجی زندگی کا. یہاں پہ تھوڑی سی ڈسٹربنس کریٹ کرے گا. اگر کوئی 18 سالوں کی اگر کوئی کورٹ میں کوئی فیملی کیس چل رہا ہے تو یہاں پہ صبر کریں آپ، کیونکہ مریخ جو ہے نا یہ جذباتی سیارہ ہے، ایک لڑائی جھگڑے والا سیارہ مانا جاتا ہے. خود آپ کی پرسنالٹی بہت سافٹ ہے، لیکن جب مریخ جب سر پہ آ جائے گا نا جس پہلے گھر میں، تو اس کا مطلب آپ کی سر پہ یہاں پہ موجود ہے. تو یہاں پہ یہ آپ کو خود نہیں سمجھ لگے گی کہ آپ کیا بول رہے ہیں. آپ بلا وجہ کسی سے لڑائی جھگڑا کر لیں گے. حالانکہ برج سور والے بڑے پیار اور محبت کرنے والے ہوتے ہیں، یہاں پہ بلا وجہ لڑ پڑیں گے یہاں پہ. ٹھیک ہے، تو ان معاملات میں آپ اپنے آپ کو کنٹرول رکھنا ہے، کیونکہ اسٹرالوجی از اے گائیڈنس. اسٹرالوجی میں جب آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ ان ایام میں یہ وقت ہو سکتا ہے، تو آپ ان دنوں صبر کا دامن اختیار کریں اور ان چیزوں کو اوائڈ کریں. آپ ثابت کریں کہ آپ سور ٹورس زہرہ سیارے سے منسوب ہے، محبت کرنے والے افراد ہیں آپ. اس کے بعد 12 مارچ سے برج جوزہ میں دوسرے گھر میں آ جائے گا. آل اوور یہ اچھا رہے گا. اگر یہ تھوڑا سا ناقص ہوگا تو میرا خیال ہے یہ سال کے اینڈ پہ جا کے 27 دسمبر سال کے 23 کے کچھ پہلے یہاں میں تقریباً 11 مارچ تک، اور سال کا اینڈ 27 دسمبر سے یہاں پہ یہ کچھ ناقص ہوگا. باقی آل اوور مریخ بھی بہت اچھی پوزیشن میں موجود رہے گا. مریخ جو ہے نا آپ کا زائچے میں انرجی فورس کا کردار ادا کرتا ہے. مریخ کا تعلق آپ کے بلڈ سے ہوتا ہے. اگر مریخ اچھا نہ ہو برتھ چارٹ میں، خاص طور پہ موجودہ ایام میں، تو یہ دیکھیں موجودہ ایام میں سیارہ جتنا مرضی اچھا پڑا ہو، لیکن اگر برتھ چارٹ میں ویک ہے نا تو یہاں پہ اچھا پھل نہیں دیتا. اسی لیے میں بار بار اپنے ہر پروگرام میں ایک ریکویسٹ آپ سے ضرور کرتا ہوں کہ آپ اپنا برتھ چارٹ لا کے دیکھیں. جن افراد کا مریخ برتھ چارٹ میں اچھا نہیں نہ پڑا تو ایسے لوگ ڈرپوک بھی ہوتے ہیں، ان کو بلڈ میں بھی پرابلم ہوتی ہے، کیونکہ اس کا تعلق بلڈ سے بھی ہوتا ہے. سورج کا تعلق آپ کے ہڈیوں سے ہوتا ہے. ٹھیک ہے، زہرہ کا تعلق آپ کی سکن سے ہوتا ہے، آپ کے بالوں سے ہوتا ہے. بہت مسائل رہتے ہیں بالوں کے کتنے، تو وہ زہرہ سیارے سے منسوب ہوتا ہے. تو اگر آپ ان سیارگان کی منصوبات کو سمجھیں اور جو چیز اچھی نہیں پڑی ہوئی اس کا صدقہ دیں تو ان شاء اللہ تعالیٰ اس میں بڑی حد تک بہتری آ سکتی ہے. اس کے بعد زائچے میں آخری جو گھر 2 رہ گئے وہ ہے 9واں اور 10واں. مالک سیارہ زحل فریش سال کے آغاز میں 17 جنوری سے 10ویں گھر میں آ جائے گا. یعنی کہ 9واں گھر آپ کی خانہ قسمت سے منسوب ہے. 9ویں گھر میں 2.5 سال زحل رہ کے گیا. امید کرتا ہوں کہ آپ کا پچھلے 2.5 سال اچھے گزرے ہوں گے. آپ کے یہاں پہ 9واں گھر کا تعلق آپ کی ہائر اسٹڈی سے ہے، بیرون ملک سفر سے ہے، مقدس مقامات کی زیارت سے منسوب ہے، آپ کی انشورنس سے منسوب ہے. 9واں گھر آپ کا ہائر ڈپلوما ہے، مذہبی علوم ہے، فلسفر، مذہبی کتابیں پڑھنا، سفر، یہ تمام چیزیں 9ویں گھر سے موجود ہیں. تو ان تمام چیزوں کی طرف سے آپ کو پچھلے 2.5 سال میں امید کرتا ہوں تو اچھے رزلٹ ملے ہوں گے. اب یہ 17 جنوری سے 2.5 سال پھر 10ویں گھر میں رہے گا. 10واں گھر کہتا ہے کہ برج سور 18 سالوں کو کسی اچھا کوئی اعلیٰ اور اچھا عہدہ ملنے والا ہے. اگر یہ کچھ سوچ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی
सरकारी कोई सीट मिल जाए, कोई लीगल एडवाइज़र कहीं लग जाए, कोई सरकारी डॉक्टर लग जाए, या कोई भी सरकारी महकमा, क्योंकि 10वें घर का ताल्लुक आपकी सरकार से है, गवर्नमेंट से है। छठा घर मुलाजमत से है, ठीक है। छठा घर में आपको पहले भी बताया कि आपका मिनिस्ट्री सर्विस का भी घर रहता है। लेकिन अगर आपका 10वां घर मौजूद है, या आपका बिजनेस का भी, आपका बाप का, वालिद साहब का भी, या आपको एक आला ओहदे पे बिठाना, सबसे बड़ी बात है 10वां घर आपके इज्जत व शरफ और उरूज का है। अगर 10वें घर का मालिक अच्छा नहीं पड़ा तो वो ज़वाल पजीर कर जाता है। हर काम में आपको आपकी यानी कि कोई तोहमत लगा सकता है आप पे, आपकी इज्जत नहीं बरकरार रखेगा। लेकिन चूँकि ये सारा 2.5 साल अभी इसका स्टार्ट हो गया है और ये पूरा साल 10वें घर में रहेगा, तो यहाँ पे कारोबार में भी बेहतरी आएगी, आपको इज़्ज़त व शरफ भी मिलेगी। ये तमाम चीज़ें आपके साथ अब होने वाली हैं। तो इन तमाम वक़्त को आप यूटिलाइज़ करें और अच्छे तरीके से समझें और एक मुकम्मल एक प्लान के साथ आगे बढ़ें, तो इंशाल्लाह ताला आपको कामयाबी मिलेगी। आपका एक हाई अथॉरिटी, प्रमोशन, फेम, रेपुटेशन, पोजीशन, जो भी आप काम करते हैं ना, आपको इसमें कामयाबी दिलवा सकता है। इसके बाद दायचे में आखिरी घर जो है वो 8वां घर और 11वां घर। मालिक सियारा मुश्तरी देखें साल के आगाज़ में तो अपने घर हालत है अरूज में बहुत अच्छी पोजीशन में मौजूद होगा। 8वां घर दायचे में अच्छा नहीं समझा जाता, क्योंकि 8वां घर जो है ना दायचे में हादसे का होता है। लेकिन इसके साथ साथ 8वां घर आपकी स्पिरिचुअल चीज़ों से भी होता है, आपके हिडन नॉलेज से भी होता है, आपके सीक्रेट सलूम से भी होता है। 8वां घर आपका जो है दायचे में वो ज़मीन के अंदर की चीज़ों का होता है। 8वां घर आपका बॉडीज पार्ट्स होते हैं। आपका 8वां घर सीक्रेट सलूम, जिसमें एस्ट्रोलॉजी भी आ जाती है, और ऐसे अलूम के जो आप लोगों के ज़ाहिरी तौर पर ना कर सकें, वज़ाइफ का पढ़ना, उन चीज़ों से भी मंसूब होता है। 8वां घर आपकी विरासत में हिस्सा मिलने का भी होता है। 8वां घर एक्सीडेंट, इन तमाम चीज़ों से भी मंसूब होता है। और इसी तरह दायचे में 11वां घर आपकी व्यवस्था में, आपके बड़े भाई का, आपकी अशो इशरत का, राहत का, इन्वेस्टमेंट आपकी यानी कि सेविंग का है। अगर आपने इन्वेस्टमेंट की है ना, ये उसमें फ़ायदा देगा। साल के आगाज़ से लेकर 21 अप्रैल तक तो ये बहुत अच्छी पोजीशन में शर्फ में मौजूद रहेगा। यानी कि आपको विरासत में भी कोई हिस्सा मिल सकता है। यहाँ पे आप 8वें घर की मनसूबा से फ़ायदा भी उठा सकते हैं। अगर आप कोई अलूम पढ़े हैं, वज़ाइफ पढ़े हैं, उसमें आपको कामयाबी दिलवा सकता है। और इसके अलावा 11वें घर का मालिक सारा नेटवर्किंग, हाई अथॉरिटी, ठीक है, मेल जोल, फेमस होना, ये तमाम 11वें घर से मनसूब होता है। क्योंकि जितनी आपकी हाई अथॉरिटी नेटवर्किंग होगी, आप उतने ही फेमस हो सकते हैं। ये तो साल के बाद में अच्छा चलेगा, मगर 22 अप्रैल से साल के आखिर तक ये 12वें घर में रहेगा। और ख़ास तौर पर आपने एहतियात करनी है कि जब ये 4 सितंबर से 30 दिसंबर तक रिवर्स उल्टा चलेगा, मुश्तरी उल्टा चलेगा नहीं, यहाँ इस दौरान आपने एहतियात बरतनी है। जुमेरात वाले दिन जर्द रंग की शाख आपने लाजमी सदका देना है, क्योंकि इन अयाम में हो सकता है बड़े भाई के साथ आपकी अनबन हो जाए, आप पे कोई बिला वजह कोई तोहमत लगाने का सोचे या आप पे लगे, लेकिन आप उसमें से निकल तो आएंगे, लेकिन एक दफ़ा आप पे तोहमत लग जाए। तो इन चीज़ों से आपने अवॉइड करना है। बिला वजह दोस्तों के साथ मत उलझें, मत कोई फजूल गैदरिंग में बैठें, क्योंकि 12वें घर में जब कोई सितारा आता है तो इंसान आप बड़े जो है ना अजीब व गरीब किस्म की महफिल में बैठता है, जिसको लोग डिसलाइक करते हैं। तो इन चीज़ों से आप अवॉइड करें, क्योंकि गुडसोर, टॉरस, वीनस वाले, ज़ोहरा सियारे से मंसूब अफराद फन लाइकिंग, मोहब्बत करने वाले होते हैं, एक दूसरे का दुख दर्द सुनने वाले होते हैं, एक दूसरे को दुख बांटते हैं, किसी को दुख देते नहीं हैं। ये अपने अंदर ही सब कुछ ये बर्दाश्त कर लेते हैं, लेकिन किसी को दुख नहीं देते। तो नाज़रीन, आज हमने गुडसोर टॉरस के सारे 12 घरों को हमने आज मुख्तसर सा जितना भी टाइम था उसमें हमने डिस्कस किया। तो स्टोन के हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि पहला घर जो है वो ज़ोहरा वीनस से मंसूब है, तो आप ओपल पत्थर पहन सकते हैं। उसके बाद आप 5वां घर देखें, आपका वो सुबला है, मालिक सियारा तारद है, पन्ना पत्थर पहन सकते हैं आप। और उसके अलावा 9वां घर दायचे में आपने देखना पहले 5वें और 9वें घर से मंसूब सियारे का पत्थर आप पहन सकते हैं, तो आप फिरोज़ा भी पहन सकते हैं। मगर एक बात लाजमी देखिए कि बर्थ चार्ट में अगर इनमें कोई सियारा वर्स रेट्रोग्रेड उल्टा तो नहीं चल रहा, फिर वो पत्थर ना पहने। फिर बाकी 3 सियारों में जरूरी तो नहीं कि आपके तीनों ही रिवर्स हों, उल्टे चल रहे हों। जो उल्टा चल रहा है उसका पत्थर नहीं पहनना, बाकी आप उसके दोनों में से आप उसका पत्थर पहन सकते हैं। और नाज़रीन, उम्मीद करूँगा कि आपको मेरी आज की वीडियो ज़रूर पसंद आएगी, और नेक्स्ट वीडियो हम बुर्ज जोज़ा जेमिनी पे करेंगे 2023 के हवाले से। और मुझे अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए वीडियो बनाता हूँ और मैं चाहता हूँ कि आपको एस्ट्रोलॉजी के मुतालिक आपको गाइडेंस हो, आपको पता लगे कि एस्ट्रोलॉजी क्या है, सियारगान क्या होते हैं। अभी तो ये मुख्तसर सा यहाँ पे बयान होता है, इसके बाद इसके दर्जात होते हैं हर सियारे के,
کیونکہ ہر سیارے کے 30 درجے ہوتے ہیں. جب یہ سٹارٹنگ میں آتا ہے نا کوئی بھی سیارہ کسی بھی گھر میں، تو وہ پہلے سٹارٹنگ میں 1 سے 5 درجے میں کمزور سمجھا جاتا ہے، پھر یہ 5 سے 10 میں کچھ اس کو 30% سمجھا جاتا ہے. لیکن جب یہ 10 سے 18 کے درجے میں مضبوط پاتا ہے نا، تو تب یہ جس گھر میں بھی موجود ہوتا ہے، اگر اس کے دوست گھر میں موجود ہے نا، تو اس گھر کی منصوبات کو یہ اچھا کرے گا، اس گھر کی منصوبات کو سنوارے گا، اس گھر کی منصوبات کے حوالے سے آپ کو اچھے رزلٹ دے گا. تو ناظرین میں اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو میری ویڈیو پسند آئے گی. اپنی قیمتی رائے سے ضرور کہا کیجیے. اللہ حافظ.